سردیوں کے لیے بہت مفید، بہت مجرب، بہت ہی زیادہ فوائد کا حامل ہمارا معجون موسم سرما اسپیشل آپ ضرور استعمال کریں۔ آرڈر کے لیے پوسٹ میں نمبر دیے ہوئے ہیں، ان پر ضرور کانٹیکٹ کیجیے۔ یہ معجون صرف اور صرف سردیوں میں ہی بنایا جاتا ہے اور سردیوں میں ہی استعمال کر سکتے ہیں۔ دماغ سے لے کر پیر کے ناخن تک تمام امراض کا خاتمہ کرتا ہے، خصوصاً قوت مردمی، اعصاب اور پٹھوں کو مضبوط کرتا ہے۔ ایک مرتبہ اس معجون کا استعمال ضرور کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، استقبال ہے آپ کا حکماء کے آسان نسخے یوٹیوب چینل میں۔ میں آپ کا میزبان مفتی محمد شعیب صوفی اشرفی رسول پوری۔ ناظرین، آج میں آپ حضرات کی خدمت میں نزلہ، زکام، کھانسی اور بیٹھا ہوا گلا جو ہوتا ہے اس کا علاج دینے کی کوشش کر رہا ہوں۔ آپ کا گلا بیٹھا ہو یا کھانسی ہو، چاہے سردی کی وجہ سے ہو یا گرمی کی وجہ سے زکام آیا ہوا ہو، تو اس کے لیے ہمارا یہ دیسی نسخہ آپ ضرور استعمال کریں۔ لیکن عزیزوں، یہ نسخے کو استعمال کرنے سے پہلے آپ کو ایک بات جاننا ضروری ہے کہ اگر آپ کو زکام ہو تو زکام کا علاج پہلے اور دوسرے دن ہرگز نہیں کرنا چاہیے، بلکہ یہ علاج آپ تیسرے دن سے شروع کریں گے۔ انشاءاللہ العزیز آپ کو بہت ہی زیادہ فائدہ ہوگا۔ دوستو، ہم انتہائی آسان اور سستے نسخے آپ حضرات کے لیے بزرگوں کے مجرب لے کر آتے ہیں، اس لیے ہمارے اس چینل کو آپ سبسکرائب کر کے ضرور رکھیں، ہمیں سپورٹ کریں اور ہمارے ویڈیوز کو اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ عزیزوں، اگر آپ کا گلا بیٹھا ہو، آپ کو کھانسی ہو یا سردی زکام ہو تو آپ کو یہ کرنا ہے، آدھی چمچ خشخاش، جسے خس بھی بولا جاتا ہے اور خشخش بھی کہا جاتا ہے، آپ کو خشخاش لینا ہے، آدھی چمچ، بالکل دھلی ہوئی ہو، صاف ہو، خشک ہو، اور تھوڑا سا آپ کو گھی لینا ہے، تھوڑا سا گھی لینا ہے اور اسے آپ ایک برتن میں رکھ کر اس پر گھی ڈال دیجئے اور آگ پر رکھ دیجئے۔ آگ سے مراد کوئلوں کی آگ ہے، لکڑیوں کی آگ ہے، جو گیس کی سوئی کی آگ ہوتی ہے وہ نہیں ہے۔ گیس پر آپ اس نسخے کو ہرگز تیار نہیں کریں گے، آپ کو یہ کوئلے کی آگ پر ہی تیار کرنا ہے یا لکڑیوں کی آگ پر تیار کرنا ہے۔ آپ اسے رکھ دیجئے، جب اس سے ہلکی ہلکی خوشبو آنے لگے تو آپ، اور یہ لال ہو جائے، آپ اسے نکال لیجئے۔ نکالنے کے بعد آپ آدھے پیالی دودھ میں یہ جو آپ نے مشرن تیار کیا ہے، جو ساماگری تیار کیا ہے، آپ اسے اس میں ڈال دیجئے اور اس کا استعمال کر لیجئے، سیون کر لیجئے۔ انشاءاللہ العزیز آپ دیکھیں گے آپ کا کیسا ہی زکام ہو اور کیسا ہی گلا بیٹھا ہو، انشاءاللہ العزیز کھل جائے گا۔ لیکن یہ عمل آپ کو تیسرے دن کرنا ہے۔ ایک بات یہاں یاد رکھیں کہ آپ کو یہ نسخہ سوتے وقت ہی استعمال کرنا ہے، سوتے سمے استعمال کرنا ہے، اور اس کے اوپر بالکل بھی پانی نہیں پینا ہے، بغیر پانی پیے ہوئے سو جانا ہے اور اس نسخے کے کمالات دیکھنا ہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آ رہی ہوگی، اس لیے ہمیں سپورٹ کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، دوستوں میں شیئر کریں اور لائک کرنا تو ہرگز نہ بھولیں۔ چلتے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معجون موسم سرما اسپیشل میں جو اجزاء شامل کیے جاتے ہیں، مکمل نسخہ انشاءاللہ العزیز ڈسکرپشن میں ڈال رہا ہوں، آپ اسے ضرور دیکھیں۔ نہایت ہی قیمتی اجزاء پر مشتمل یہ نسخہ تیار کیا جاتا ہے، آپ استعمال کریں گے انشاءاللہ العزیز، دعا ضرور دیں گے۔